السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری تمام ویڈیوز کو ترتیب سے دیکھنے کے لیے آپ کو زیادہ کچھ نہیں کرنا ہے، سمپل ایک دم یوٹیوب پہ جائیں گے۔ آپ یوٹیوب میں آپ یہاں پر سرچ کریں گے ہمارے چینل کا نام، آن لائن عربی سیکھیں، عربی، عربی نہیں لکھنا ہے، عربی لکھنا ہے، سیکھیں، ٹھیک ہے، سیکھیں۔ یہاں پر آپ آخر میں این بھی لگائیں گے اور سرچ کریں گے، دیکھیں یہاں پر آپ کے سامنے چینل کا نام آ جائے گا۔ تو چینل پہ آپ کلک کریں گے، دیکھیے جو چینل کا آئیکن دکھ رہا ہے آپ کو یہاں پہ، اس پہ کلک کریں گے آپ۔ چلیے ہم اس پہ کلک کر لیتے ہیں۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد آپ پلے لسٹ میں جائیں گے، یہاں پر جو پلے لسٹ دکھائی دے رہی ہے آپ کو یہاں پہ جائیں گے۔ چلیے ہم اس پہ کلک کر لیتے ہیں۔ اب یہاں پر پلے لسٹ میں کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے تمام چیزیں آ گئی جو جو ہم نے پڑھا رکھی ہیں۔ دیکھیے یہاں پر یہ مذکرہ کی 19 ویڈیوز ہیں، اگر ہم اس پر کلک کرتے ہیں تو دیکھیے ترتیب سے یہ کھلیں گی، نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3، نمبر 4، نمبر 5، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کو عربی گرامر کی دیکھنی ہے تو آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں ہماری عربی گرامر کی کہانی۔ دیکھیے ہماری عربی گرامر کی ویڈیوز ہیں 92، تو زیادہ تر لوگ اسی کو دیکھنا پسند بھی کرتے ہیں اور دیکھتے بھی ہیں۔ تو یہاں پر عربی گرامر پہ کلک کریں گے تو یہ ہماری ترتیب سے ایسے کھل جائیں گے۔ تو اس طرح آپ ترتیب سے ڈھونڈ سکتے ہیں، یا آپ اگر جو ہے اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں، یا آپ ہمارے نیم بھی لکھ کر سرچ کر سکتے ہیں، جیسے اویس خان ندوی، آپ ایسے لکھ کر سرچ کر سکتے ہیں۔ ایسے سرچ کریں گے تو کوئی بھی ویڈیو کھل جائے گی۔ تو آپ کو کیا کرنا ہے، کسی بھی ویڈیو پر آپ کلک کریں گے تو نیچے جو سامنے یہ جو چینل کا نام دکھائی دے رہا ہے، سمپل اس پہ کلک کریں گے تو آپ اسی پیج پر آ جائیں گے۔ پھر یہاں سے آپ پلے لسٹ میں جا کر چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہ بالکل سمپل طریقہ ہے ہمارے ویڈیوز کو ترتیب سے دیکھنے کا۔